بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وما كنتم عن آياته تستكبرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز سامعين، پیارے بھائیوں، پچھلی مجلس میں قبر سے متعلق جن امور پر ایمان لانا اور یقین رکھنا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے، ان میں سے بعض کا ذکر ہوا تھا. ہماری اور آپ کی بات یہاں تک پہنچی تھی کہ قبر سے متعلق جن چیزوں پر ایمان رکھنا ایک مومن کے آخرت پر ایمان کا بڑا اہم حصہ ہے، اس میں یہ ہے کہ قبر کے فتنے پر بھی ایمان رکھا جائے. یعنی ہر مسلمان کو، بلکہ ہر مرنے والے کو قبر میں ایک فتنے کا سامنا کرنا پڑے گا، اور وہ آخری فتنہ ہوگا. اب اس کے اوپر کوئی فتنہ آنے والا نہیں، اور یہ فتنہ ہوگا منکر اور نکیر کا، عجیب ڈراونی شکل میں آنا. لیکن اللہ تبارک و تعالی اگر چاہے گا تو اپنے بہت سے بندوں کو اس فتنے سے محفوظ رکھ لے گا. ان میں سے کچھ لوگ ہیں جن کا ذکر خصوصی طور پر احادیث وغیرہ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس فتنے سے محفوظ رکھے گا. مثال کے طور پر انبیاء اور رسول علیہم الصلوۃ والسلام، ان کے بارے میں یہ بات متفق علیہ ہے کہ قبر کے فتنے کا سامنا انہیں نہیں کرنا پڑے گا. دوسرے جو لوگ ہیں ان کے بعد جن کا مقام آتا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں شہید ہونے والے لوگ ہیں. تیسرے وہ لوگ جو قبر کے فتنے سے محفوظ رہیں گے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے، سرحد کی حفاظت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دینے والے ہیں، وہ بھی قبر کے فتنے سے محفوظ رہیں گے. اسی طریقے سے قبر کے فتنے سے وہ شخص بھی محفوظ رہے گا، اور امید کی جاتی ہے اس مبارک شخص کے بارے میں جس کا انتقال جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن میں ہو جائے. اللہ تعالیٰ اسے بھی انشاءاللہ، اگر اصل ایمان اس کے اندر موجود ہے اور ایسے اعمال ہیں کہ اسے اللہ کے عذاب سے نجات دے دیں، تو ایسا شخص بھی قبر کے فتنے سے محفوظ رہے گا. اور پانچواں وہ شخص جو قبر کے فتنے سے محفوظ رہنے والا ہے، جس کے بارے میں امید کی جاتی ہے، یہ وہ شخص ہے جو بکثرت اعمال صالحہ کرتا رہا، ہر قسم کے اعمال کا اس کے پاس ایک رسید موجود ہے، ایک بجٹ موجود ہے، جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے اعمال صالحہ کے وجہ سے اسے قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے گا. یہ تو بات ہوئی وہ جس کا سلسلہ کل چل رہا تھا. آج قبر سے متعلق جن چیزوں پر ایمان لانا اور یقین رکھنا ضروری ہے، اس سے متعلق آج تیسری چیز کا بیان ہے، اور وہ ہے قبر میں سوال کا. ہر شخص اللہ کہ انبیاء کو اللہ تعالیٰ مستثنا کیا ہو، واللہ عالم، ورنہ ہر شخص جو نیک ہے یا برا ہے، قبر میں اس سے تین سوال کیے جائیں گے. کوئی بھی شخص ہے جس کا انتقال ہو رہا ہے اور قبر میں دفن ہو رہا ہے یا کہیں بھی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے تین سوال ضرور فرشتوں کے ذریعے سے کرے گا. اور سوال وہی فرشتے کریں گے جو منکر اور نکیر کی شکل میں مرنے والے مردے کے پاس آئیں گے. اور پہلا سوال ہوگا من ربک، تیرا رب کون ہے؟ دوسرا سوال ہوگا ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ تیسرا سوال ہوگا وما تقول فی ھذا الرجل،
یا من نبیوک، یا یہ شخص جو تمہاری طرف مبعوث کیا گیا تھا، بھیجا گیا تھا رسول بنا کر کے، اس کے بارے میں تم کیا عقیدہ رکھتے ہو؟ سنن ابو داؤد کی روایت ہے کہ ان تینوں کے بعد کوئی اور سوال نہیں ہوگا۔ ساتھیو، قابل عبرت ہے، یہ مقام ہے کہ یہ سوال جسے کہتے ہیں پیپر آؤٹ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی چیز خفا میں نہیں رکھی ہے۔ اب فرق یہ ہے کہ وہ انسان کون ہے جو اس کی تیاری کر لیتا ہے، اور کون ہے جس کو اس کی توفیق ملتی ہے۔ ہو سکتا ہے بہت سے لوگ ہوں، انہیں اس دنیا میں معلوم ہے کہ یہ سوال ہوگا، لیکن جب سوال کا موقع آئے، وہ خوف کا عالم ہو، تو ان سے اس سوال کا جواب نہ بن پائے۔ جس طریقے سے ایک شخص ہے، اسے پہلی بار کسی ایسی مسجد میں امامت کرنے کے لیے کہہ دیجئے جہاں بڑے بڑے لوگ موجود ہوں، مسجد بالکل بھری ہوئی ہو، بڑے علماء موجود ہوں، تو وہ شخص ایک سورت کو بڑی اچھی طریقے سے یاد رکھتا ہے، لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سارا معاملہ اسے بھول گیا ہے، اس کے سامنے اور آگے والی آیت کے سامنے ایک پردہ حائل ہے۔ تو کوئی اس زوم میں نہ رہے، اس گھمنڈ میں نہ رہے کہ ہاں بھائی، یہ سوال تو ہم کو آتے ہی ہیں، خواہ میں نماز پڑھوں یا نماز نہ پڑھوں، نیک عمل کروں یا نیک عمل نہ کروں۔ نہیں، یہ ایسا خوفناک منظر ہوگا ساتھیو کہ اچھے اچھے لوگوں کا پتا پانی ہو جائے گا، اور اچھے اچھے لوگ ان سوالوں کا جواب نہ دے پائیں گے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خاص مومن بندوں پر اپنے احسان کے طور پر یہ بتا رہا ہے، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، جو لوگ ایمان لے آئے، حقیقی مومن ہیں، منافق نہیں، فاسق اور فاجر نہیں، کافر نہیں، وہ لوگ جو حقیقی مومن ہیں، یثبت اللہ الذین آمنوا، اللہ تعالیٰ ثابت قول کے ذریعے انہیں ثابت قدم رکھے گا، ورنہ لوگوں کے قدم کیا ہے، پھسل جائیں گے۔ اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی مردے کو دفن سے فارغ ہوا کرتے تھے، تو وہاں سے فوراً چلے نہیں جایا کرتے تھے، کچھ دیر وہاں پر رکا کرتے تھے، ان کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے۔ بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے ذریعے ہمیں بھی یہ تعلیم دی ہے۔ چنانچہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سنن ابو داؤد میں، سنن نسائی کے اندر ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے دفن سے فارغ ہوتے، تو دفن سے فارغ ہونے کے بعد ہم سے مخاطب ہو کر کے کرتے، استغفروا لأخيكم فإنه الآن يسأل، اپنے بھائی کے لیے ثابت قدمی کی دعا کرو، استغفار کرو کہ اے اللہ تعالیٰ اس کی لغزشوں سے درگزر فرما، اے اللہ تعالیٰ اس کی کوتاہیوں کو معاف فرما، اے اللہ تعالیٰ اس کی غلطیوں کو تو بخش دے، اور منکر نکیر کے سوال پر اسے ثابت قدم رکھ۔ تو استغفروا لأخيكم، آپ کیا فرماتے تھے، اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو، معافی چاہو، فإنه الآن يسأل، اس لیے کہ اس سے ابھی سوال کیا جائے گا۔ تو یہ چیز بھی بڑی اہم ہے، اور یہ سوال ہر ایک سے ہونے والا ہے، اور ہر ایک سے یہی تین سوال ہونے والے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور سوال نہیں ہے۔ قبر سے متعلق ایک اور چیز ہے جس پر بہت کم لوگ بولتے اور توجہ دیتے ہیں۔ شرعی نقطۂ نظر سے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے، آپ جانتے ہیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو کس سے پیدا کیا، مٹی سے پیدا کیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو، اور وہ مٹی کسی روئے زمین میں ایک جگہ کی نہیں تھی، بلکہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا کہ ہر جگہ سے جہاں کی مٹی کالی ہے اس کو بھی لے کر کے آؤ، جو لال مٹی ہے اس کو بھی لے کر کے آؤ، جو سفید مٹی ہے اس کو بھی لے کر کے آؤ، ہر جگہ کی مٹی لے کر کے آؤ، جہاں کی مٹی خشک ہے اسے بھی لے کر کے آؤ، جہاں کی مٹی ریت ہے اور نرم ہے اسے بھی لے کر کے آؤ، ہر جگہ کی مٹی لے کر کے آؤ۔ جب وہ مٹی حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر کے آئے، تو اس مٹی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گوندھا، بالکل پانی میں بالکل اسے ملا دیا، اور پھر آدم علیہ السلام کا پتلا تیار کیا۔ اسی لیے دیکھیں، اس دنیا میں بسنے والے جتنے لوگ ہیں، سارے کس کی اولاد ہیں، آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، لیکن کوئی گورا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی کسی رنگ کا ہے، کوئی درمیانی رنگ کا ہے، لوگوں کے رنگ مختلف ہوا کرتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے، یہ زمینوں کا اثر ہے، جس کے خمیر میں جہاں کی مٹی ہے اور جس طرح کی مٹی ہے، اس کا رنگ بھی اسی طریقے سے ہے۔ اور اسی لیے آپ دیکھیں گے بہت سے لوگوں کو پیدا کہیں اور ہوتے ہیں، پلتے بڑھتے کہیں اور ہوتے ہیں، جوان کہیں اور ہوتے ہیں، لیکن جب ان کی وفات کا وقت آتا ہے، تو وہ کسی دوسری جگہ منتقل ہو جایا کرتے ہیں۔ یہ کیا ہے،
اصل چیز یہ ہے کہ جس شخص کی مٹی جس جگہ کی تھی اسے اسی علاقے میں اسی جگہ دفن کیا جاتا ہے. ہم نے ایسے بھی دیکھا اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا, بعض لوگ اپنے شہر سے پوری زندگی باہر نہیں گئے, پوری زندگی باہر نہیں گئے. ساتھیو, جب کویت کی لڑائی ہوئی تھی آپ لوگ جانتے ہیں, ایک بوڑھی عورت کویت میں رہتی تھی, وہ بچپن سے کویت میں تھی اور کویت سے نکلنے کا اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا, لیکن جب صدام کا حملہ ہوا کویت کے اوپر وہ نکل کر کے ہمارے قریب ایک شہر میں آئی اور وہیں اس کا انتقال ہوا, وہیں اس کو دفن کیا گیا. تو شرعی نقطۂ نظر سے ہر شخص جس کی مٹی جہاں کی ہے اسے وہیں دفن کیا جائے گا. اسی لیے اردو میں کوئی شاعر کہتا ہے نا, پہنچی وہیں پہ لاش جہاں کا خمیر تھا, جہاں کا خمیر تھا اس کی لاش وہاں پر پہنچ گئی. اس کی سب سے واضح دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بارے متعدد حدیث ہے, میں صرف ایک حدیث کا حوالہ دیتا ہوں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث مسند بزار وغیرہ میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک جگہ سے ہوا تو کیا دیکھتے ہیں کہ لوگ وہاں پر قبر کھود رہے ہیں اور ایک مردے کو دفن کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ آخر یہ کس کی لاش ہے, یہ کس کی میت ہے, اسے تم لوگ دفن کر رہے ہو؟ مجھے اس کا کوئی علم نہیں ہے. اس لیے کہ اگر کوئی مدینہ منورہ کا ہوتا, انصار کا ہوتا, تو عموماً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ اس کی اطلاع دیا کرتے تھے, لیکن اس کی اطلاع دیے بغیر اس کو دفن کر رہے تھے تو لوگوں نے کہا کہ یہ حبشہ کا ایک آدمی تھا, ابھی کل ہی آ کر کے پہنچا ہے اور اس کا انتقال ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا تھا, لا الہ الا اللہ سیق من ارضہ وسمائہ الی التربۃ التی خلق منہا. جہاں پر وہ رہتا تھا اس زمین پر سے اور اس آسمان کے نیچے سے اٹھا کر کے لایا گیا اس جگہ پر, اس مٹی میں دفن ہونے کے لیے جہاں کی اس کی پیدائش تھی. تو اصل چیز یہ ہے کہ جس شخص کا, جس انسان کا خمیر جس جگہ کی زمین کا ہوا کرتا ہے اسے وہیں پر دفن کیا جاتا ہے. اس کے بعد ساتھیوں ہم آتے ہیں, لیکن قبر سے متعلق ہمیں اور آپ کو چوتھی چیز جس پر ایمان رکھنا ہے وہ قبر کا عذاب اور قبر کی اندر نعمت ہے. لیکن اس سے پہلے ایک ضروری بات میں آپ لوگوں کے سامنے اور رکھ دینا چاہتا ہوں, جو عالم برزخ سے متعلق ایمان جو لوگ رکھتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک انسان مرکب ہے دو چیز سے, جسم سے اور روح سے. دونوں ایک ساتھ ہیں تو انسان زندہ ہے اور چل رہا ہے, دونوں ایک سے جدا ہو گئے تو انسان مردہ ہے. آخر انسان کے جسم سے جب روح نکل جاتی ہے تو پھر اس کی روح جاتی کہاں ہے, اس کی روح کا مسکن کہاں ہے, وہ رہتی کہاں ہے؟ اس سلسلے میں تفصیل میں نہ جا کر کے اختصار کے ساتھ چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اصل یہ ہے کہ ہر انسان کی روح نیک ہے یا برا ہے, اچھا ہے یا بدعمل ہے, کوئی بھی انسان ہے اس کے جسم سے جب نکلتی ہے, فرشتے نکالتے ہیں تو اسے لے کر کے اوپر جایا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ جانتے ہیں کہ انسان کسی حاکم کا چاہنے والا ہے یا نہ چاہنے والا ہے, جب کوئی ضرورت پڑتی ہے تو ہر ایک کو آخر میں کہاں جانا پڑتا ہے؟ اس حاکم کے پاس جانا پڑتا ہے, اس کی اصل ہے. ایک آدمی ہے, اچھا ہے یا برا ہے, باہر ملک میں گیا, کما رہا ہے یا نہیں کما رہا ہے, آخر میں اسے کہاں آنا پڑتا ہے؟ اپنے گھر ہی آنا پڑتا ہے. تو ہم لوگوں کی جو روح ہے اس کا اصل خالق کون ہے ساتھیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. لہذا ہمارے جسم سے جب یہ روح نکلتی ہے تو اوپر کی طرف جاتی ہے. نیک لوگ ہیں یا برے لوگ ہیں, البتہ فرق ہے. نیک لوگوں کی روحوں کے لیے آسمان کے دروازے کھلتے جاتے ہیں, کھلتے جاتے ہیں, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پہنچ جاتی ہے. پھر اس کے بعد فیصلہ ہوتا اسے کہاں رکھنا ہے. اور برے لوگوں کی جو روحیں ہیں, فاسق اور فاجر لوگ, کافر لوگ جو اللہ پر اس کے رسول پر ایمان نہیں لے آتے, ان کی روح اس آسمان دنیا تک تو جاتی ہے, پہلے آسمان تک, لیکن اس کے لیے آسمان کے دروازے کھولے نہیں جاتے ہیں اور وہیں سے اسے پھینک دیا جاتا ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ آراف میں, ان الذین کذبوا بآیاتنا لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
جو لوگ ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں، ہماری آیات پر ایمان نہیں لے آتے ہیں، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے ہیں۔ لا تفتح لهم ابواب السماء، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے۔ ولا يدخلون الجنہ، اور نہ ہی وہ جنت میں داخل ہوں گے۔ حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے سوراخ میں داخل ہو جائے۔ یعنی جس طریقے سے اونٹ کا سوئی کے سوراخ میں داخل ہونا ناممکن ہے، ایسے ان لوگوں کا جنت میں جانا ناممکن ہے۔ تو یہ قرآن مجید کی آیت ہے، اور اس کی شہادت حضرت براء ابن عازب وغیرہ صحابہ کرام ہیں، ان کی احادیث سے ہوتی ہے کہ جب فاسق اور فاجر، کافر اور مشرک لوگوں کی روح کو لے کر کے فرشتے جاتے ہیں، تو اس کے اندر عجیب سی بدبو رہا کرتی ہے، ایسی بدبو کہ روئے زمین پر ایسی بدبو لوگ سونگے نہیں رہتے ہیں، اور اوپر تک جیسے جاتے ہیں آسمان کے فرشتے ان کے لیے دروازے نہیں کھولتے ہیں۔ تو اصل پہلی چیز یہ ہے کہ ہر آدمی کی منہ، بلکہ ہر مرنے والے کی روح کہاں جاتی ہے؟ اوپر کی طرف جاتی ہے۔ نیک لوگوں کی روحوں کے لیے تو آسمان کے دروازے کھلتے جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور پہنچ جاتی ہے، اور برے لوگوں کی جو روح رہتی ہے اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولتے، اور وہیں سے سجین کے اندر پھینک دی جاتی ہے۔ یہ تو ایک مختصر سی بات ہے، تفصیلی طور پر یہ دیکھیے، نیک لوگ آپ جانتے اس میں فرق مراتب ہیں۔ انبیاء علیہ السلام نیک لوگوں کے سب سے اونچے مقام پر ہیں، اس کے بعد شہداء ہیں، اس کے بعد عام مومنین صالحین ہیں، یہ نیک لوگوں کے درجات ہیں۔ تو انبیاء علیہ السلام کی جو روح ہے رفیق اعلیٰ اس کا مقام ہے، رفیق اعلیٰ یعنی یہ وہ مقام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص درباری لوگ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے پاس جو لوگ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات کا وقت تھا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ فکانت آخر کلمت تکلم بها، آخری کلمہ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی ہے وہ آخری کلمہ تھا، اللہم الرفیق الاعلی، اے اللہ تعالی ہمیں رفیق اعلی تک پہنچا دے، رفیق اعلی تک پہنچا دے۔ تو انبیاء علیہ السلام کی روحیں کہاں ہیں؟ اعلی علیین میں، جسے ہم رفیق اعلی کہتے ہیں وہاں ہیں۔ ان کے بعد شہداء کا مقام ہے، شہداء کی روحیں اللہ تبارک و تعالی نے اصل ان کی جگہ جو رکھی ہے عرش الہی کے نیچے، کچھ قندیلیں لٹک رہی ہیں، کچھ قندیلیں لٹک رہی ہیں، اور انہی قندیلوں میں ان کا اصل مسکن ہے، لیکن انہیں یہ اجازت ہے کہ وہ پوری جنت کے اندر سبز چڑیوں کے قالب میں رہا کرتی ہیں، اور پوری جنت میں آنے جانے کا انہیں اختیار رہا کرتا ہے، لیکن آخر میں وہ کہاں آتی ہیں؟ انہی قندیلوں کے اندر آ کر کے بیٹھ جاتی ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم شریف سنن ترمذی میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے، ارواحهم فی جوف طیر خضر لها قناديل معلقة بالعرش تسرح فی الجنة حيث شاءت ثم تابی الى تلك القناديل، یعنی شہداء کی روحیں عرش کے نیچے جو قندیل ہیں ان میں سبز چڑیوں کے قالب میں جا کر کے بیٹھتی ہیں، اور انہیں اختیار رہتا ہے کہ جنت میں جہاں کہیں آئے جائیں، البتہ ان کا مسکن اصل کیا ہے، ٹھکانہ کیا ہے، وہ قندیل ہیں۔ تیسری روح نیک مسلمانوں کی روحیں ہیں، عام مسلمانوں کی روحیں ہیں، ان کی روحیں جنت میں فرق مراتب، اللہ تبارک و تعالی نے ان کی روحوں کو سبز چڑیوں کے قالب میں کر کے، سبز چڑیوں کے قالب میں کر کے اللہ تبارک و تعالی نے ان کی روح کو جنت کے کسی درخت سے لٹکا دیا ہے۔ ان کی روح اور شہداء کی روح میں فرق یہ ہے کہ اصل شہداء کے روح کا مسکن کہاں ہے؟ عرش الہی کے نیچے قنادیل ہیں، اور ان کو یہ اختیار ہے شہداء کو کہ وہ جنت میں جہاں چاہیں آئے جائیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا ہے، ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں انہیں تم مردہ نہ کہو، بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن ان کی زندگی کا شعور تمہیں نہیں ہے، ان کی زندگی کیسی ہے یہ تم نہیں جانتے۔ کون جانتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ البتہ عام مسلمانوں کی جو روح ہے وہ روح کہاں پر ہے؟ جنت کے کسی درخت سے
ایک شبد چڑیے کے قالب میں کر کے انہیں لٹکا دیا گیا ہے، پوری جنت میں آنے جانے کا انہیں اختیار نہیں ہے۔ یہ کئی قسم کی روحیں ہوئی ساتھیوں، تین قسم کی روحیں۔ چوتھی روح فاسق اور فاجر مسلمانوں کی ہے، جو لوگ نماز کا اہتمام نہیں کرتے، جو لوگ احکام الہی کی پابندی نہیں کرتے۔ یہ عبرت کا مقام ہے ہمارے لیے بھی، آپ کے لیے بھی اور سامعین کے لیے بھی۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکام کے پابند نہیں ہیں، ان کی روحیں بڑی خطرناک جگہ میں ہوا کرتی ہیں، جس کا نام احادیث کے اندر حاویہ بیان کیا گیا ہے۔ جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمَّهُ حَاوِيَةٌ، جن کے نامے اعمال نیکیوں کے ہلکے ہو جائیں گے، برائیوں کے بھاری ہوں گے اور نیکیوں کے ہلکے ہوں گے، فَأُمَّهُ حَاوِيَةٌ، ان کا مسکن، ان کا ٹھکانہ کیا ہے؟ حاویہ ہے۔ اس کی دلیل صحیح وغیرہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب کسی شخص کا انتقال ہوتا ہے، جب کسی شخص کا انتقال ہوتا ہے اور اس کی روح یہاں سے فرشتے لے کر کے جاتے ہیں اور مسلمانوں کی روحوں کے پاس پہنچتی ہے، تو وہ اس قدر خوش ہوتے ہیں، اس قدر خوش ہوتے ہیں جیسے اس دنیا میں کسی آدمی کا قریب اور عزیز ایک زمانے کے بعد آ کر کے ان سے ملا ہو تو اس کی ملاقات پر وہ لوگ خوش ہوتے ہیں، ایسے وہ لوگ اس پر خوش ہوتے ہیں اور پوچھتے رہتے ہیں ہمارے اور آپ کے بارے میں، فلاں آدمی کیسا ہے، فلاں آدمی نے شادی کی کہ نہیں شادی کی، فلاں آدمی ہماری زندگی میں تو بہت برا تھا، آیا کچھ نیک عمل کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے، اپنے عزیز و اقارب کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ اسی لیے ساتھیوں یہ عبرت کا مقام ہم کہتے ہیں کہ جس کے والد کا انتقال ہو گیا ہے، جس کے والدہ کا انتقال، دادا کا، دادی کا، نانا کا، نانی کا انتقال ہو گیا ہے اور اپنے دادا، دادی، نانا، نانی سے وہ محبت کرتا ہے، تو انہیں خوش کرنے کے لیے اس دنیا میں اسے نیک عمل کرنا چاہیے، تاکہ آپ کے بارے میں اگر کوئی جا کر کے انہیں خبر دے تو آپ کی حالت کو سن کر کے وہ خوش ہوں کہ ماشاءاللہ میرا بیٹا، میرا نواسا، میرا پوتا کتنا اچھا عمل کر رہا ہے، جب اس کا انتقال ہو جائے گا تو وہ بھی میرے ہی پاس آئے گا۔ لیکن اگر وہ شخص برا ہوتا ہے، پہنچنے والا شخص کہتا ہے ارے وہ آیا نہیں، وہ تو ہم سے پہلے اس کا انتقال ہو گیا ہے، وہ آپ لوگوں کے پاس نہیں آیا، تو وہ لوگ کہتے ہیں ہائے افسوس، ذہب به الی امه حاویہ، اس کو تو حاویہ اس کا جو ٹھکانہ تھا وہاں لے جایا گیا ہے، یعنی افسوس کرتے رہیں گے۔ تو فاسق اور فاجر مسلمان جو ہے ان کی روحوں کا ٹھکانہ کیا ہے؟ حاویہ ہے۔ اس کے بعد کافر لوگ رہ جاتے ہیں، کافر لوگوں کی روحیں، ان کا مسکن سجین ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کلا ان کتاب الفجاری لفی سجین، اور ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولتے ہیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اور جب کافر کے انتقال کا وقت ہوتا ہے تو عذاب کے فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، بری شکل میں آتے ہیں، بدبودار ٹاٹ لے کر کے آتے ہیں اور اس کی روح کو اس میں لپیٹ کر کے لے جاتے ہیں، بڑی بدبو رہا کرتی ہے، اور جب اسے آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے تو آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جاتا اور وہیں سے اسے پھینک دیا جاتا ہے۔ فَتَخْتَفُوا الطَّيْرُ وَتَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ، اسے چڑیا اچک لے جائیں، شیطان اچک لے جائیں، یا وہ کہیں دور جا کر گڑھے میں جا کر کے پڑتی ہے۔ البتہ ایک اور لوگ رہ گئے، مسلمانوں کے نابالغ بچے جو نابالغی میں وفات ہوئے ہیں، ان کی روح کا مسکن کہاں ہے؟ ان کی روح سے متعلق احادیث ہمیں جو بتلاتی ہے، جیسا کہ مسند احمد میں، صحیح ابن حبان میں، مستدرک حاکم میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت ہے کہ مسلمان بچوں کی جو روحیں ہیں ان کی روح جنت میں کوئی پہاڑ ہے، اس پہاڑ کے اوپر رہتی ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی بیوی سارا ان کی کفالت کرتے ہیں، ان کی کفالت میں رہتی ہیں۔ کچھ اور لوگ ہیں ساتھیوں، اگرچہ وہ مسلمان ہیں، اگرچہ وہ نیک ہیں، لیکن ان کی روح جنت میں نہیں جاتی، اور نہ ان کی روح کو کافروں کی روح کی طرح سے جہنم میں بھیج دیا جاتا ہے۔ یہ بات خصوصی طور پر میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ اس بارے میں ہمارے لوگ بڑے کوتاہ رہا کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں نیک تھے، نماز پڑھا کرتے تھے، زکوٰۃ دیا کرتے تھے، لیکن جب ان کا انتقال ہوا ہے تو ان کے اوپر قرض تھا
اور ان کے قرض کی ادائیگی نہ انہوں نے کی ہے اور نہ ہی اپنے ورثہ کو اس کی وصیت کی ہے کہ اس کے قرض کو ادا کریں, تو ان کی روح جنت میں اس وقت تک نہیں پہنچائی جاتی جب تک کہ ان کے قرض کو ادا نہ کر دیا جائے, ان کی روح معلق رہا کرتی ہے. جیسا کہ مسند احمد اور سنن ماجہ وغیرہ میں ایسی سعد بن اطول کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اپنے بھائی کو یا تو عذاب الہی کے حوالے کرو یا تو ان کا قرض ادا کرو. تو یہ روحوں کا مسکن ہے. اس سے پتا چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرق مراتب کے لحاظ سے جنت میں بھی روحوں کے مقامات الگ رکھے ہیں. البتہ روح تو ان جگہوں میں رہتی ہے اور قبر میں جسم سے اس کا ایک گنا تعلق جوڑ دیا جاتا ہے, جس کی تفصیل ہم اگلی مجلس کے اندر سنیں گے. اس وقت تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے کہ ہماری روحوں کا مسکن جنت بنے, جہاں پر ہم آرام سے رہیں. ھذا ما اقول سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.